مسئلہ لمبا ہو جائے گا تو ہم کو تم کو ٹھیک ہونا چاہیے کافی مصیبت آئی ہوئی ہے اور اس مصیبت کو بڑھانا ہے گھٹانا ہے اگر گھٹانا ہے تو ابھی بھی سانس باقی ہم کھڑے ہو سکتے ہیں سانس ختم ہو گئی تو سمجھو فیصلہ ہو گیا جس نے جہاں جانا تھا چلا گیا تو کلمہ پڑا تو عہد کو پورا کرو خدا سے رسول سے. ہاں نماز پہلا رکن ہے اسلام کا ہاں اس کے بعد دوسری سب تم نے پڑھا ہوا ہے تو اب تم سب چیزوں سے ہٹ جاؤ اور رخ دو حضرت محمد مصطفیٰ کو ہاں زمانے کو نہیں دیکھنا ہے چکر بازی کو نہیں دیکھنا ہے سب سے بنا کے رکھے نہیں دیکھنا ہے خدا رسول سے بنانی ہے اور جتنی ہمت کرو جو نہیں ہے اس کمزوری کو اپنی محسوس کرو اس سے معافی مانگو ہاں پھوتی خانی مت کر ہم سے اتنا نہیں ہوتا ہے یا غلط لفظ نہ نکالو بس اتنا ہی کافی ہے ہم نہیں, نہیں جو کہا ہے خدا کسی کو مکلف نہیں کرتا اس کی طاقت سے زیادہ اس جو ہم کو کہا ہے ہماری طاقت کی استطاعت کے مطابق کہا ہے وہ ہم کریں اگر ایمان کی کمزوری اللہ سے معافی مانگیں تو آسات سے دور کریں دو تین نمازیں پڑھے کو گھر میں پڑھ لے پھر مسجد میں پڑھے اور کہیں ابھی صحیح مسئلہ نہیں ہو صحیح مسئلہ ہو جب پانچ نمازیں جماعت سے ہوں اور آکان کیا بحث نہیں کرنا ہے اگر تمہاری آپس میں محبت نہیں ہوگی نہ تمہیں جنت میں داخلہ ملے گا نہ تمہارے میں ایمان ہے آکا جی نے کہا آپس میں محبت رکھنی ہے بریلی دیوبندی مسجد نہیں کہنا ہے اللہ کی مسجد کہنا ہے جو مسجد ملے گا اس میں دیوبندی بریلی تبلیغی جماعت کے ساتھ گھس کے نماز پڑھ لیتے ہے جو واض کرے عالم دیوبندی بریلوی آپ نے اس کو اب نہیں سوچنا آپ نے دیکھنا کہ خدا کا رسول کا کلام کوئی بھی ہم کو سنا دے وہ سننا ہے اس سے جہاں وہ اختلاف کے مسئلے میں جائے یا اس آسرم اس وقت آز میں بھی نکل جائے کوئی بت نہیں وہ دیوبندی ہو بریلی ہو جماعت اسلامی ہو تبلیغی ہو بیٹھنا نہیں اس لیے وہ تمہیں پھوٹ ڈالے گا اور تمہارے ذہنوں کو خراب کرے گا اور حضرت محمد نصفا نے منع کیا ہے کہ تم بھائی ہو وہ تم کو بھائی کو نفرت میں پھیلائے گا قرآن المسلم وقل المسلم ان نہ اخوا ایمان والے آپس میں بھائی ہوتے ہیں محبت ہوتی ہے آخر کے المسلم و اخل مسلم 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 مسلمان مسلمان کا بھائی ہے لا یوح کر ولا یخل ولا تذا برو ایک دوسرے سے پیچھ مت پھیرو ایک دوسرے کو منہ دو اب بتاؤ غریبی کی مسجد کا جڑیں گے دیو بندی بیٹھا ہوا اس نے بات کیسے کہا کندھا مار رہا. سمجھ جنا یہ کیا یہ ای مسلمان ایسے تھا. اس کا دل خراب کیا اسے دیکھ لیے کندہ کندھا رہا ہے آنکھ مار رہا کرتے ہیں نا ایسے ایسے نہیں کرنا منع ہے وہ اختلاف کی بات جہاں تک بات کہتے کسی مسئلے میں آپ محبت سے کریں جہاں اختلاف کی بات چھیڑے بولے علماء اختلاف ہے جو بندی کچھ کہتا ہے بلری صاحب علماء جماعت اسلامی کچھ کہتی ہے اس مسئلے کو نہیں چھیڑنا ہے ہمیں منع آئی ہے حضرت محمد مصطفیٰ سے ہمیں منع آئی ہے قرآن میں آئے تھے بتاؤ اس کو ادھر تک تم چلیں آگے اب تو کہتے ایسا یہ ایسا اس مسئلے کو یہیں رہنے دو ورنہ ہمیں ہمارے میں پھوٹ پڑے گی منع ہے قرآن میں حدیث میں بلکہ اتنا سخت منع ہے کہ وہ لوگ ہلاک ہوئے ہیں اسی وجہ سے بحث کی وجہ سے کیونکہ علم ایک سمندر ہے اس کی طے کو کسی نے عبور نہیں کیا نہ طے تک پہنچا ہے کی سمجھ آئے باقی معاف ہے نہ آگے جائے گہرے پانی میں اگر یہ پرہیزے تم نے کی جو قرآن حدیث سے بتائی اپنی بات سے نہیں میں لکیر کا فقیر ہوں قرآن حدیث کی بات میں اتنی سوچتا نہیں واقعہ قرآن میں حدیث کرتا پھر دوسری باتوں کو چھوڑتا ہوں کسی نبی چھوڑ دیتا ہوں کسی ولی کی ہو کسی نبی کی ہو کسی بزرگ کی ہو اس میں پڑھتا نہیں ہوں اس کا مطلب وہی وہ جانے اس میں یہی کہتے ہیں کہا ہے یا نہیں کہا ہے اس بزرگ نے اس پیر نے یا دوسری نبی کی شریعت میں واللہ عالم بس مثال کے طور کے اپنی شریعت میں سجدہ نہیں ہے وہ دلیل دے یوسف کو سجدہ ہوا ہاں جی آدم کو سجدہ ہوا تو آقا کو سجدہ کیوں نہ کہ ان کہ ہم کو آقا نے منع کیا ہے آقا منع نہ کرتے آقا کے جوتوں کو بھی ہم سجدہ کرتے آقا تو بڑی چیز ہے انہوں نے منع کیا ہے سجدہ, سجدہ نہیں کرنا آقا نے منع کیا نہیں کرنا اور ہم آقا کی شریعت میں ہیں آقا کی امت ہیں ہم امت یوسف یا امت آدم نہیں ہیں ہم نے ان کی شریعت کے مسئلے کو بہت نہیں سوچنا ہے نہ چلیے ایسی باتیں لاتے ہیں پھر لوگ جا کے سجدے کرتے ہیں کہتے ہیں تعلیمی سجدہ ہوتا ہے شک نکالتے ہیں لوگوں کو مصیبت میں ڈالتے ہیں دیکھا تم کو منع کیا کہ تم کیوں ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہو تم مانتے کیوں نہیں جب منع کیا ہے کہا لا لف اللہ باللہ مت قسم کھاؤ سر سید اگر کھانی ہے تو بس خدا کی اب تم کیوں تعویریں کرتے اس کا مطلب یہ ہے اس کا مطلب یہ ہے تم سیدھا چلو بس منع کیا قسم نہیں کھانی تیرے سر کی قسم تیرے اولاد کی قسم فلانے ولی کی قسم آقا جی کی قسم ایسے شاند ایسی نہیں کرنا وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ بات بزرگ کہتے ہیں بات ولی کہتے ہیں ہوں گے ولی یا نہیں ہوں گے آقا کے سامنے کسی کی کوئی عظمت نہیں ہے آقا کے سامنے نبی ولی کی عظمت نہیں سب کم تر ہاں ادھر بات نہیں کرنی ہے ادھر سوچا تو تمہارا بیڑا گرک ہوگا شیوں کی طرح یہ سنتے بھی حضرت محمد مصطفیٰ نے ایسے کہا ہے پھر کہتے ہیں ہمارا مذہب ہے آقا کے سامنے تمہیں اپنا اختیار ہے تم اپنی بات چلاؤ آقا کے سامنے بتاؤ چھوٹی چھوٹی باتیں تو بہت بڑی باتیں ہیں ابو بکر کا ایمان ساری دنیا سے زیادہ ہے ساری امت آقا جی نے کہا کہ خدا کے سوا میں کسی سے گہرا تعلق رکھتا تو میں ابو بکر سے رکھتا ان کو گالیاں دینی چاہیے آکان کیا میرے سب اصحاب مجھے ماں محبوب ہے منحب ہوں فب جو ان سے محبت میرے سے محبت ہے فمن اب فن ابغدہ جو ان سے بغض کرتا ہے اس نے میرے سے بغض کیا اصحاب کا نام نہیں لیتے اور اصحاب میں زبردست جنت کی بشارت ان کو اور ان کے لیے کتنی حدیثیں صحیح مسلم اور بخاری میں پھر ان کو برا کہنا مذہب رکھنا چاہیے مطلب جہاں زبان مصطفیٰ سے دلیل سے پکا ثابت ہو جائی بات آپ نے کہی ہے اور قرآن سے وہاں سننی سننی نہ رہے بریلی بریلی جو بندی شیعر وہاں عاشق رسول اور جہاں ثبوت نہ ملے وہاں اندازہ کرے اور اس اندازے کو قرآن حدیث کی طرح نہ مانے کہ اندازہ کیا ایسا ہوگا تقریباً اللہ معاف کرے اب بتائیں آپ ان پرہیزوں سے بچو گے تو قرآن کا اثر آئے گا جب تک نبی کریم ان کی ناراضگی کی باتیں کر گئے خدا تم سے ناراض کرو ان کے حکموں کو توڑتے ہو چھوٹی چھوٹی باتیں چھوڑیں آقا نے کبھی پیر کو مسا کیا آقا نے کبھی ایسے سلام کیا آقا نے ہاتھ کھول کے کبھی نماز پڑھی ہو تو جاتی ہے آقا نے یہاں یہاں باندھا یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو چھوڑو لیکن جس چیز میں اپنی محبت انتہا درجے کی آقا جی نے وہاں بھی اڑنا کتنی بڑی مصیبت ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ سے اتفاق نہ کرے ان سے بھی اختلاف کرے کہ وہ جو بات ہے اس میں بھی اپنی مرضی سے چلنا وہ مسلمان ہے وہ بریلی ہو شیعہ ہو سنی ہو مسلمان نہیں ہے وہ وہ کافل منافق سے بھی بدتر ہے کلمہ پڑھ کر تو ایسے کرتا ہے آقا جی وما ینت کو انل اللہ واحو یوہا یہ خود نہیں بولتے یہ ہم हम بولتے ہماری وہی بولتی ہے ہماری ذات ان میں بولتی ہے یہ حضرت محمد مصطفیٰ ہے ایک صحابی ہر کچھ لکھتا تھا جسے صاحب نے کہا تم ساری باتیں نہ لکھا کرو ان کو ان کو بھی معرفت ہاستے ہاستے ہوتی تھی کسی وقت آقا کے منہ سے کچھ نکل گیا ہو استفاقا اور وہ بات یعنی نکل گئی ہے ویسے نہیں ہے تو تم ہر وقت یہ لکھتے ہو کیا کرتے ہو آقا جی کو پتہ چلا بلایا دونوں کو فرمایا کیا کہہ رہے ہو کیا باتیں کر کہا یہ کہتے ہر بات نہ لکھا کرو آقا جی کے کہ کیا کہہ رہا تھا کہا کہتا ہے کہ تم ہر بات انسان کبھی غصے میں بھی ہوتا ہے کبھی کیسے نکل جاتی بات کہا میں غصے میں ہوں نہ ہوں سرکار نے کہا میری زبان سے جب کچھ نکلتا ہے حق ہی نکلتا یہ آپ کی خصوصیت آپ کے کمالات میں سے قرآن حدیثوں کو چھوڑ کر صحابہ کو برا کہنا کہتے صحابہ میں منافق تھے تھے منافق لیکن جن کا نام لیا وہ تو نہیں منافق نا اور جن کا نام نہیں لیا تم اندازہ کرتے ہو تمہارا اندازہ غلط بھی ہو سکتا اس میں بھی نہیں بولنا چاہیے تھے لیکن اسلام ظاہر کلمہ پڑا ہوا تھا تم فتوا نہیں لگا سکتے منع لیکن جن کے لیے کہہ دیا یہ ایمان والے ہیں ان کی جنت میں مکان دیکھ کے آیا ہوں ان کے لیے تو خیال کرنا تمہارے لیے عذاب الہی ہے کہ تم کو اتفاق نہیں ہے حضرت محمد مصفا سے ایسے کرنا چاہیے تو اتنا بحث کافی ہے اتنا سمجھانا یہ پرہیز جو, جو کرو گے تو پھر دیکھو نماز میں تمہاری یہی نماز اثر دے گی تم کو یہی درود عرفات مختلف ہے الفاظ مختلف ہیں کسی سلسلے کا ہو کسی دیوبندی میں قرآن حدیث سب ایک ہے بس مفہوم میں سمجھ میں فرق پڑا ہے اس میں آپ اختلاف کو چھوڑ دیں ختم ہو گئی بات آپ کے لیے رحمت ہی رحمت ہوگی آقا جی کہتے ہیں دا مایوری بک الا ما لا یوری بک جو چیز ششو پنج میں ڈالے اس میں نہ اس کو چھوڑ دے پھر کیوں نہیں چھوڑتے ہو نہیں چھوڑتے اس لیے ایک دوسرے سے بغض عداوت پھر ایمان رہے گا تم میں آخر جن کہتا ہوں کہ تمہارے میں محبت نہیں تو ایمان نہیں ہے یہ کٹر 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 کہاں سے نکالا کٹر نہیں کہنا ہے کہنا کٹر عاشق کے ہوں بس تھوڑا بریلی کے یہ خیالات مجھے صحیح نظر آتے ہیں سارے نہیں جو چیز میں قرآن رضی میں بریلی کی نظر آئے پکڑ لو جو بندی کی نظر آئے پکڑ لو سارے لوگ جھوٹے تو نہیں ہوتے سب میں کچھ نہ کچھ حق بات ہوتی ہے تم کو اچھی بات بریلی میں نظر آ لے لو جو بندی میں نظر آ لے لو جماعت اسلامی میں نظر آ لے لو شیعہ میں نظر آ لے لو اور جو بات اختلاف کی نظر ہے شیعہ میں بریلی میں دیوبندی میں وہ متبور اختلاف والی ہے اب تم کو کیا پرابلم رہی پھر دین آسان ہوا نہ ہوا مصیبت سے جان چھوٹی نہ چھوٹی یہ آقا جی نے چھڑائی ہے ایسی تعلیم دے کے آئے آقا کو پتا تھا ایسا ایسا ہوگا کا شک والی باتوں میں نہ پڑا کرو بلکہ اچھی بات شیعہ سنی بریلی چھوڑو کافر میں بھی ہو لے لو اسلام نے یہاں بھی اجازت دی ہے ایسے ایک واقعہ ہے آ کر کے یہ بات اس نے صحیح کی قبول کیا آپ نے بریلی ہو شیعہ ہو سنی ہو اختلاف سے خالی بات ہو کافر ہو اس کی بھی آپ لے لو اتنی تنگ نظری نہیں ہے لیکن اختلاف میں پڑھنا اپنے کوئی ایک مصیبت میں ڈالنا شیعہ ہے بریلی ہے سنی ہے کافر ہے اختلاف کی بات ہے نہیں پڑھنا ہے بلکہ اس شخص سے دور رہنا ہے تم کو ایسی باتیں کر کے وسو سے نہ ڈال دے تم تجبذ میں رہو دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے